काबीना का इजलास इस वक्त जारी है। क्या आपको लग रहा है कि काबीना भी आज इसका अप्रूवल दे देगी और दोनों हाउसेस में ये कब पेश किया जाएगा और कब तक आप इसको मंजूर कराने का इरादा रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद साहब। देखिए, काबीना का इजलास अभी बिल्कुल जारी है और कैबिनेट अप्रूवल, क्योंकि जो स्टेप्स टू लेजिस्लेशन या स्टेप्स टू अमेंडमेंट हैं आईनी तरमीम के लिए, वो कुछ स्टेप्स लवाजमात होते हैं जो पूरा करना ज़रूरी होते हैं, और उनमें से एक ये स्टेप है कि कैबिनेट अप्रूवल और CCLC जो है उसका अप्रूवल साथ होना ज़रूरी है, और वो अप्रूवल होगा तो फिर ये हाउस में प्रेजेंट किया जाएगा। और हाउस में इन आइदर ऑफ द हाउसेज, वो या सेनेट हो या नेशनल असेंबली हो, उसमें हो सकता है। एक्सपेक्टेड यही है कि आज अगर कैबिनेट अप्रूवल इसका हो जाए अगर, तो उसमें डेफिनेटली ये कल प्रेजेंट हो सकता है, सेनेट में पहले हो जाए और नेशनल असेंबली में बाद में हो जाए, या वाइस वर्सा। तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, किसी एक हाउस में वो ओरिजिनेट हो सकती हैं अमेंडमेंट्स। सही, लेकिन वो आज तो मुतवक्को नहीं होगा, क्योंकि आज बिलावल साहब और उनकी जमात के कुछ अरकान हैदराबाद गए हुए हैं। इसके अलावा आपके कायद अपने भी, वो भी लाहौर में, तो आज तो ये दोनों हाउसेस में पेश होकर आज ही फैसला होने का तो इम्कान नहीं है। नहीं, आज एक्सपेक्टेड नहीं है कि आज वो ये पास हो, बिकॉज ऑब्वियसली जो स्ट्रेंथ जिस तरह आपने जिक्र किया, बिल्कुल, क्योंकि हमारी पार्टी के कायद भी और दीगर जो हमारे इत्तेहादी हैं, जिस तरह आपने जिक्र किया बिलावल साहब, वो भी हैदराबाद उनका एक जलसा है कारसाज वाक़े के हवाले से। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं और ये तभी प्रेजेंट होगा जब तमाम तर मेंबर्स यहाँ पे होंगे। अभी फिल वक्त ये मेंबर्स जिनका आपने जिक्र किया ये नहीं है। और वैसे नंबर गेम पूरी कर चुके हैं, क्योंकि बिलावल साहब ने आज कहा कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUF का इत्तेफाक हो चुका है, लेकिन अभी सलमान अकरम आज़ाद साहब को हमने इंटरव्यू किया, वो कह रहे हैं कि हमारे तो दो शिकों पे एटलीस्ट बहुत ही सीरियस तहफ़्फ़ुज़ात हैं और दोबारा मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करेंगे। शहजाद साहब, कमेटी जो है, स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी जो थी, इस तमाम तर मामले को देख रही थी, उसने आज अपनी प्रोसीडिंग्स को क्लोज किया है और इत्तफाक़ राय से ये तमाम तर जो मसवदा है ये मंजूर हुआ है। PTI के तो अपने अरकान जो हैं, उनकी एक मेंबर की बात से दूसरे मेंबर की बात नहीं मिलती, क्योंकि बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बिल्कुल इत्तफाक़ राय से वो हुआ, और इसी तरह जो आमिर डोगर साहब ने, उन्होंने कहा इत्तफाक नहीं हुआ। तो इनका एक मेंबर जो है वो दूसरे मेंबर से अपनी बात को नहीं मिला पा रहा, तो इत्तफाक़ राय से ही कमेटी ने अप्रूव किया है। और अगर तो इनको फिर भी आपको मतलब यकीन है कि JUF और कौमी असम्बली के अरकान वोट देंगे इस तरमीम के हक में? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह बिल्कुल ज़रूर देंगे वो, और हमारे नंबर्स अल्हम्दुलिल्लाह कंफर्टेबल पोजीशन पे हैं, क्योंकि इत्तफाक़ राय से हुआ है और ब्रॉडर कंसेंसस जब डेवलप हो गया तो वो नंबर्स की कैलकुलेशन आपके पास भी हैं कि जितने नंबर्स हमें रिक्वायर्ड थे, और JUI ऑब्वियसली उनके पास एक मैजिक नंबर है, तो उनको अल्हम्दुलिल्लाह जो हम काफ़ी करीब आ गए। मैं JUIF के हवाले से सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि बिलावल साहब ने तो कहा कि इत्तफाक़ राय हो चुका है, लेकिन फजल रहमान साहब की तरफ से या उनकी जमात की तरफ से अब तक इस पर कोई स्टेटमेंट नहीं आया। कल रात को उन्होंने कहा था कि हमारा एक रुकन कौमी असम्बली अगवा है, उसकी फैमिली हमारे साथ है, और अगर ये बदमाशी से करने की कोशिश की तो हम सपोर्ट नहीं करेंगे। और अब से कुछ देर पहले जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, गफूर हैदरी साहब, अताउर रहमान साहब, दोनों ने सेनेट में बहुत ही सख्त तकरीर की है और यही कहा है कि हमारे अभी भी जो रुकन है वो गायब हैं। तो इस तरह की सूरत हाल में आप ना एक्सपेक्ट करें कि हम आपको सपोर्ट करेंगे। देखिए शहजाद साहब, मेरे इल्म में तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है, और कतन गवर्नमेंट के पार्ट पे तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि किसी को कोर्स किया जा रहा हो या फोर्स किया जा रहा हो। हमने तो एक ब्रॉडर कंसेंसस रीच किया है इस तमाम तर चीज़ पे थ्रू द स्पेशल पार्लियामेंट्री कमेटी, और वही जो है वो इत्तफाक़ राय से तमाम तर चीज़ हुई है। और अगर एग्रीमेंट ना होता तो जो तमाम तर कंसेंसस बिल्ड किया गया है तमाम तर चीज़ों पे, बिकॉज ऑब्वियसली हमने भी स्टेप बैक किया है, और इन जो तजवीज़ थी दीगर पार्टियों की वो भी इसमें रिफ्लेक्ट कर रही हैं, तो इत्तफाक़ राय से ही हुआ है। उनकी स्टेटमेंट भी आ जाएगी, ऑब्वियसली वो अपनी पार्टी का मौक़िफ़ खुद पेश मलिक साहब, अगर आप कह रहे हैं कि हमारी नॉलेज में नहीं है, किसी पर दबाव डाला गया हो, तो कल फजल रहमान साहब की तकरीर, अख्तर मेंगल साहब का बार बार पोस्ट करना कि हमारे अरकान के साथ भी जोर ज़बरदस्ती हो रही है, क्या गलत बयानी कर रहे हैं ये दोनों पार्टीज और इनके रहनुमा? देखें, अगर ऐसी कोई बात हुई होती, कोई अगवा हुआ होता, तो जाहिर बात है कि कोई दरख्वास्त होती, किसी थाने में FIR के लिए दरख्वास्त दी गई होती, कोई हेबियस पिटिशन होती, कोई ऐसा मामला होता, या किसी न किसी SHO, DSP, IG या CPO, RPO को लिखा गया होता। हमारे इल्म में तो कोई ऐसी दरख्वास्त अभी मंजर आम पे नहीं आई, और ना हमें बताया गया है कि कोई ऐसी दरख्वास्त पेश की गई है। ऑब्वियसली हम एज गवर्नमेंट ऐसी किसी चीज़ को कंडोन नहीं करते। ऑफ कोर्स अगर ऐसी कोई बात है तो कोई ऐसा
کوئی سالڈ ایویڈنس ہے ان کے پاس تو وہ ضرور پیش کریں. اور یہ بتائیے گا کہ آپ کو اس کے بعد بھی پی ٹی آئی کے ارکان کی جو آزاد ہیں، جن کو آپ کہتے ہیں کہ وہ آزاد ہی ہمارے مطابق، کیا ان کی ضرورت ہوگی قومی اسمبلی یا نیشنل اسمبلی یا سینٹ میں؟ دیکھیں ابھی تک تو پھر بھی وہ آزاد ہی ہیں، اور آپ کی کیلکولیشن جو لاسٹ ٹائم بھی آپ نے کی تو وہ اسی حساب سے ہی ہے. اگر ان میں سے کوئی ووٹ دینا چاہے اور اگر ان کی کانشنس ان کو اجازت دیتی ہے تو وہ دے سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد اس کے تریسے ٹیک کے ریپریکاشنز جو ہیں وہ بھی ان کو فیس کرنے پڑیں گے. لیکن آج ایک بڑا خوبصورت اتفاق ہوا، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی جب مہینہ پہلے آئینی ترمیم جب پیش کی گئی تھیں اور جب وہ پیش ہونے والی تھی، آپ ہی کے پروگرام میں اس سے ایک رات پہلے میں نے ذکر کیا کہ یہ آزاد اراکین ہیں اور یہ کہاں ووٹ کریں گے یہ ان کی کانشنس ہی بتائے گی. اس پہ پھر اگلے دن ایک وضاحت آئی، اور آج بھی اسی طرح کچھ ہوا کہ جب آئینی ترمیم پیش کرنے کی شنید تھی تو پھر عدالت سے ایک وضاحتی جو ہے آرڈر آ گیا. اور کیونکہ اس میں میری اطلاعات کے مطابق تو 3 جج صاحبان تو وہ کراچی تھے اور باقی جو ہے وہ کچھ لاہور تھے اور کچھ یہاں پہ تھے، تو وہاں پہ یہ اگین اس کی ایک ریپوٹیشن ہے اور ایک جوڈیشل. لیکن ایک اور بھی اتفاق ہوا نا، ایک تھوڑی تھا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی آج ہی اجلاس طلب کیا. دوبارہ انہوں نے مشاورت کی کہ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کی طرف سے جو خط آیا اس پر کیا کرنا ہے، کیونکہ جو سپریم کورٹ نے بہرحال آج جواب دیا ہے وہ تو الیکشن کمیشن نے دوبارہ ان سے ایک وضاحت مانگی تھی، اسی چیز کا جواب تھا. لیکن الیکشن کمیشن اور ابھی ذرائع سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو اس امینڈمنٹ کے ساتھ جائیں گے جو الیکشن ایکٹ میں کی گئی ہے. تو یہ بھی اس نے اتفاق کی ہے میرے خیال سے. دیکھیں پارلیمنٹ سپریم ہے اور ہمارا پریروگیٹو ہے، ہمارا ایکسکلوسیو رائٹ ہے کہ ہم لیجسلیٹ کر سکیں، اور ہم نے لیجسلیٹ کیا. یہ کسی کو حق نہیں ہے کہ آئین کو وہ ری رائٹ کرے یا آئین کی اپنی منشا کے مطابق وہ تشریح کرے. آئین میں واضح طور پہ 3 دن لکھا ہے، آئین میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو فریق آپ کے سامنے ہے اسی کو ریلیف مل سکتا ہے، اور آئین میں یہ تمام تر چیزیں آئین اور قانون میں درج ہیں. یہ کہیں نہیں لکھا کہ جو فریق آپ کے سامنے نہیں ہے اس کو ریلیف فراہم کر دیا جائے، اور یہ بھی کہیں نہیں لکھا کہ 3 دن سے آپ بڑھا کے اس کا دورانیہ 15 دن کے اندر. ذرا بتائیے گا کہ اب یہ جو مسودہ چوتھا جو سامنے آیا ہے جس پر کہا جا رہا ہے کہ اتفاق ہوا ہے، حاصل کیا کرنے جا رہی ہے نون لیگ؟ کیونکہ شروع تو آپ ہوئے تھے کہ ججز کی ایج بھی بڑھائی جا سکتی ہے، ان کا ٹرم بھی فکس کیا جا سکتا ہے، فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حق میں آپ نے بھی دلائل دیے، بلاول صاحب نے تو بہت زیادہ دیے، وہ تو اس مسودے میں نہیں ہے. تو اچیو کیا کریں گے ایونچولی آپ اس سے؟ کہاں سے آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری ہوگی نظام میں؟ دیکھیں اصل مقصد یہ نہیں تھا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانا یا کانسٹیٹیوشنل بینچ. اصل مقصد یہی تھا کہ اس پورے جوڈیشل ریفارم جو ہم انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں، جوڈیشل ریفارمز کیونکہ وقت کی ضرورت ہے، خواہ وہ اس کا نام آپ آئینی عدالت دے دیں یا آئینی بینچ دے دیں یا ایک کانسٹیٹیوشنل ڈویژن دے دیں جہاں پہ جو آئینی بینچز بنائے گا، یہ تمام تر وہ چیز تھی جس پہ ہم نے جوڈیشل اور لیگل ریفارمز لانے تھے. کیونکہ اس میں کون سے ایسے ریفارمز ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ بہت بہتر ہیں اور اس سے جو ہے صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ یہاں پہ سب سے پہلے تو غیر ضروری جو تشریح کی جاتی ہے ہر سیاسی جماعت کے، جو میں تو خود بھی اس چیز کی رسپانسبلٹی بھی ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے کیسز 90% ٹائم ٹیک اپ کرتے ہیں. جو عام شہری ہے، کامن مین ہے، اس کی اپیلیں، اس کی ریویوز، اس کی ریویژنز وہ 20-25 سال پینڈنگ پڑی رہتی ہیں اور ان کی سنوائی نہیں ہوتی. اگر سنوائی ہوتی ہے نکال کے دیکھ لیں، ایک بھی ایسا آئینی کیس یا سیاسی کیس تو لگا ہی نہیں پچھلے 3-4 ہفتوں میں. 63A کا تھا، 2 دن میں سماعت ہوگی، تو 90% ٹائم کیسے سرو ہوتا ہے اس میں؟ دیکھیں 63A ہے، یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ہے. پھر آپ کی جو ہے جو پولیٹیکل پارٹی کا جو سائن تھا اس کے حوالے سے ہے. اس کے علاوہ دیگر جو پولیٹیکل نیچر کی پٹیشنز آ جاتی ہیں، اور میں کیونکہ ایک پریکٹسنگ لائر ہوں تو میں تو بڑی کلوزلی اس کے علاوہ اور کیا ہے اس مسودے میں جو آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی چینجز ہیں، اس سے اصلاحات ہوں گی؟ دیکھیں ججز کی ایویلیویشن اور ان کی پرفارمنس یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ جب ججز کنفرم ہو جاتے ہیں تو پھر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ان کی جو ججمنٹس آتی ہیں وہ ان کا لیگل ایکیومن یا لیگل وزڈم کو یا ان کی کوالٹی کو یا کمپیٹنس کو انشور نہیں کر رہی ہوتی یا ریفلیکٹ نہیں کر رہی ہوتی. اور اس میں سینیورٹی پرنسپل بھی آپ چینج کر رہے ہیں، یعنی کہ ٹاپ 3 ججز میں سے ہوگا اور اس کا اختیار بھی پارلیمانی کمیٹی کو دیا جائے گا، اور پارلیمانی کمیٹی میں اکثریت ٹریجری بینچز کی ہوگی، یعنی کہ بیسیکلی حکومتی جو جماعتیں ہیں وہ بتائیں گی کہ اب اگلا چیف جسٹس کون ہوگا. دیکھیں امریکہ میں، برطانیہ میں اسی طرح ہوتا ہے. جب ان کی سینٹ اور کانگریگیشنل ہیئرنگز ہوتی ہیں اور کانفرمیشنز ہوتی ہیں، ہمیں 19ویں ترمیم کے بعد ہمارا رول جو ہے وہ بہت زیادہ ڈرا ڈاؤن کر دیا گیا تھا. ہماری پارلیمانی کمیٹی کی جو میننگ فل اور پرپسفل ان پٹ تھی وہ وہاں پہ نہیں تھی. ہمیں ایک ربر سٹیمپ کے طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا. ہماری ایک میننگ فل اور پرپسفل ان پٹ ہونا ضروری تھی.
جس طرح دنیا کے باقی جمہوریتوں میں ہوتا ہے، دنیا کے باقی ممالک میں ہوتا ہے، اور ہم نے اسی چیز کو انشور کیا ہے کہ اس پورے وہ آپ پروسیس کہہ رہے میں ہیں کہ اس میں ہماری شامل کر دیا. بہت بہت شکریہ.